بسم اللہ الرحمن الرحیم وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ أَهْلَكْنَاهُمْ فَلَا نَاصِرَ لَهُمْ أَفَمَن كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّهِ كَمَن زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُم مَّثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ فِيهَا أَنْهَارٌ مِّن مَّاءٍ غَيْرِ آسِنٍ وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ وَأَنْهَارٌ مِّن خَمْرٍ لَّذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ وَأَنْهَارٌ مِّن خَمْرٍ لَّذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ وَأَنْهَارٌ مِّن عَسَلٍ مُّصَفًّى وَلَهُمْ فِيهَا مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَّبِّهِمْ كَمَن هُوَ خَالِدٌ فِي النَّارِ وَسُقُوا مَاءً حَمِيمًا فَقَطَّعَ أَمْعَاءَهُمْ وَمِنْهُم مَّن يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ حَتَّى إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِندِكَ قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. پھر خدا فرماتا ہے اور بہت سی بستیاں ایسی ہیں جو آپ کی اس بستی سے یعنی آپ کی یعنی اس مکہ سے آپ کی اس بستی سے کہیں زیادہ طاقتور تھی اس بستی سے جس کے رہنے والوں نے آپ کو نکال دیا. یہ مدینہ میں نازل ہوئی ہے سورہ محمد. یعنی اے رسول جس بستی نے آپ کو نکال دیا یعنی جس بستی والوں نے آپ کو نکالا ہے ان سے پہلے کتنی زیادہ بستیاں تھیں جو ان سے زیادہ طاقتور تھی, ہم نے انہیں ہلاک کر ڈالا تو ان کا کوئی بھی مددگار نہ بنا. جب ہم نے پکڑا تو کوئی بھی ان کا مدد کرنے والا نہ تھا. کیا وہ شخص جو اپنے پروردگار کی طرف سے واضح دلیل پر ہو اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کے لیے اس کا برا عمل خوبصورت بنا دیا گیا ہو؟ یعنی ایک وہ جو خدا کی طرف سے بات آئی ہے اس پہ چل رہا ہے اور دوسرے کو اپنی گندگی اچھی بنا کے لگ رہی ہے, خرابیاں کرتا ہے, مخالفت کرتا ہے, لیکن سمجھتا ہے مجھ سے سمجھدار بندہ ہی کوئی نہیں اور میرے سے اچھی زندگی کوئی نہیں اور میرے سے آئیڈیل کون زندگی گزار رہا ہوگا, اتنے وسائل زندگی میرے پاس ہیں. اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کے لیے اس کا برا عمل خوشنما بنا دیا گیا ہو اور جنہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی کی ہو. یہ کن کا برا عمل خوشنما بن جاتا ہے ان کے لیے؟ برائیاں جن کو اپنی اچھی لگتی ہیں, اپنی برائیوں کے تذکرے کرتے ہیں, اللہ کی نافرمانیوں کے تذکرے کر کے فخر کرتے ہیں. میں وہاں پہ گیا تھا, میں نے وہاں پر وہ موج کی ہے جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے, اور کوئی اللہ کی نافرمانی بتاتا ہے. کہا کہ یہ کون ہے جن کے برے عمل ان کے لیے اچھے ہو جاتے ہیں؟ یہ وہ ہے جو نفس پرستی میں, خواہش پرستی میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. پھر خداوند عالم جنت کا تذکرہ فرماتا ہے آیت نمبر 15 میں, جس جنت کا متقین سے وعدہ کیا گیا ہے اس کی مثال اس طرح ہے کہ اس میں ایسے پانی کی نہریں ہیں جو کبھی بدبودار اور بد ذائقہ نہ ہوگا, اور ایسے دودھ کی نہریں ہیں جس کا ذائقہ نہیں بدلے گا, اور ایسی شراب کی نہریں ہیں جو پینے والوں کے لیے لذت بخش ہوگی, اور خالص شہد کی نہریں ہیں اور اس میں ان کے لیے ہر قسم کے میوے ہیں, اور ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے. کیا یہ اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو ہمیشہ جہنم میں رہے گا اور جنہیں کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا جو ان کی آنتوں کو کاٹ ڈالے گا؟ ان دونوں کی حالت ایک جیسی ہو سکتی؟ اس کے بعد منافقین کا تذکرہ. یہ رسول اللہ کی محفل میں آتے تھے, کس لیے آتے تھے؟ اس لیے نہیں کہ ہم سنیں سمجھنے کی کوشش کریں رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں. آتے تھے کہ
کوئی نہ کوئی بات بیچ میں سے پکڑیں, اس کا مذاق اڑائیں بعد میں, یا دوسروں کے لیے جاسوسی کرنے کے لیے رسول اللہ کی محفل میں آتے تھے. جو نیت لے کر انسان آتا ہے اللہ اس کو وہی دے کے واپس بھیجتا ہے. قرآن نے فرمایا, اے رسول, کفر لے کر تیری محفل میں آئے اور کفر کے ساتھ ہی تیری محفل سے نکلے, کیونکہ ان کی نیت ہی نہیں تھی. اللہ ہدایت اس کو دیتا ہے جو ہدایت لینے کی آرزو, کوئی طلب اپنے دل میں رکھتا ہے. اور ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو بڑے غور سے آپ کو سنتے ہیں, لیکن جب آپ کے پاس سے باہر نکلتے ہیں تو جنہیں علم دیا گیا ہے, یعنی جو مومن ہو گئے, جن کو اللہ نے علم عطا کر دیا, ان سے کہتے ہیں اس نے ابھی ابھی کیا کہا ہے, کیا مطلب ہے اس کا, وہ تو سمجھ ہی نہیں آئی, کیسی باتیں کرتا ہے, سمجھ نہیں لگتی, تمہیں سمجھ آئی, ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آئی. یہ مذاق اڑاتے تاکہ گمراہ کریں لوگوں کو. اور یہ عام طور پہ منافق موٹے تازے لوگ ہوتے ہیں. موٹے تازے مراد یعنی جسمانی موٹے تازے نہیں, مال و دولت اور معاشرے میں حیثیت کے اعتبار سے. تو اب خود چونکہ گندا ہے, اب دیکھتا ہے کہ اتنے لوگوں نے سنا ہے, باہر آ کے اپنی پارٹی سے کہے گا, سمجھ آئیے حقارت سے, سمجھ آئیے اس کی بات, مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی. اور یہ اصل میں کہہ رہا ہوتا ہے, میں جو اتنا اسمارٹ اور کلیور اور انٹیلیجنٹ ہوں, مجھے سمجھ نہیں آئی یہ باتیں, ایسی فضول باتیں. تو کہتے ہیں ابھی اس نے ابھی کیا کہا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے, اور یہ مہر لگا دی پھر وضاحت بھی کی, اور یہ اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں. یہ نفس پرست ہیں, کہتے ہیں رسول نے کیا کہا ہمیں تو سمجھ نہیں آتا. اور اس کے مقابلے میں دوسرے, اور جنہوں نے ہدایت قبول کر لی اللہ نے ان کی ہدایت میں اضافہ کر دیا. یعنی جو ہدایت کا طالب ہے, جتنا اس کے پاس پہنچتا ہے اسے قبول کرتا ہے, خدا اس کے لیے اور آسانیاں کر دیتا ہے اس راستے پر, جو ہم کہتے ہیں اپنے لفظوں میں توفیقات میں اضافہ کر دیتا ہے. یہ جو ہم دعا مانگتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ ہماری توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے, ہمارا بھی ارادہ ہونا چاہیے ہم نے خیر کرنی ہے, نہ کہ ہمارا ارادہ ہی نہ ہو, ٹھیک ہے, ایویں دوسروں سے کہہ رہے ہیں ہماری توفیقات میں اضافے کے لیے دعا مانگ. وہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, رزق میں اضافہ, عام طور پر پیسے زیادہ ہو جائیں. ورنہ توفیقات خیر اللہ کے راستے پر چلنے کی اللہ ہمیں اور توفیق دے. تو پھر میں سوچوں تو صحیح کہ میں نے اللہ کے راستے پر کیسے چلنا ہے, میں کوئی اللہ کا کام کرنا چاہتا ہوں, کوئی میں اپنے ذمہ لیتا ہوں, میں نے یہ کام کرنا ہے, پھر میں دوسروں سے کہوں دعا کرو کہ شیطان مجھے نہ روکے اور اللہ مجھے توفیقات میں اضافہ کرے. اگر کسی کا ارادہ ہی نہ ہو, کوئی کام اس نے سوچا ہی نہ ہو, پھر وہ کیا توفیقات میں اضافہ مانگ رہا ہے. وہ یہ مانگ رہا ہے کہ مثلا میری دنیا اور زیادہ اللہ تعالیٰ مجھے دے دے. اور جنہوں نے ہدایت حاصل کر لی اللہ نے ان کی ہدایت میں اضافہ فرما دیا اور انہیں ان کا تقوی عطا فرما دیا. یعنی وہ تقوی کیا ہوتا ہے, بچنا, اللہ ان کی وہ صلاحیت اور بڑھا دیتا ہے جس سے وہ پھر خدا کی نافرمانیوں سے بچتے رہتے ہیں اور اللہ کی اطاعت کرتے ہیں. کیا یہ لوگ بس قیامت کے منتظر ہیں؟ یعنی اتنا آپ کے سمجھانے کے باوجود یہ اپنی ہٹ دھرمیوں پر, منافقتوں پر ڈٹے ہوئے ہیں, اب اور تو کچھ نہیں رہ گیا, بس یہ لوگ کس کے منتظر ہیں؟ قیامت آ جائے, وہی پھر ان کو آگے سیدھا کرے گی. کیا یہ لوگ بس قیامت ہی کے منتظر ہیں کہ انہیں اچانک آ پکڑے؟ بس اس کی علامات تو آ چکی ہیں, لہذا جب قیامت آ چکے گی تو اس وقت انہیں نصیحت کہاں فائدہ دے گی؟ کہاں فائدہ دے گی, یعنی نہیں فائدہ دے گی. علامتیں آ چکی ہیں, اس زمانے تک خود رسول اللہ کا آنا گزشتہ قوموں کو بتایا گیا تھا, یعنی قیامت سے پہلے آخری رسول نے آنا, آخری کتاب نے آنا. اسی طرح روایات کے مطابق جو چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا, قرآن نے فرمایا اقتربت الساعۃ وانشق القمر, قیامت بہت قریب آ گئی اور چاند دو ٹکڑے ہو گیا. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ, جب کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو پھر پشت کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو جادو ہے, یہ تو مسلسل جادو ہے, جادو سے اس نے ایسا کر دیا. کیا یہ لوگ بس قیامت ہی کے انتظار میں کہ انہیں اچانک آ لے؟ بس اس کی علامات تو آ چکی ہیں, لہذا جب قیامت آئے گی تو اس وقت انہیں نصیحت کہاں مفید ہوگی؟ بس اے رسول, جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اپنے گناہ کی معافی مانگو اور مومنین اور مومنات کے لیے بھی, اور اللہ تمہارے آنے اور تمہارے جانے والے, یعنی جو تمہارا ٹھکانہ ہے اور جہاں تم نے پلٹ کر جانا ہے, اللہ کو ان جگہوں کا پتہ ہے, اللہ تمہارے بارے میں سب جانتا ہے, لہٰذا اپنے گناہوں کی
معافی مانگ. صدق اللہ العلی العظیم.